अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबियाइ वल मुरसलीन। हमारी गुफ्तगू का मौजू तारुफ इमाम महदी अलैहि रिज़वान का पार्ट 2 है, यानी दूसरा हिस्सा। हम मुफ्ती साहब की खिदमत में चलेंगे, उन्हीं की बात को जो वो हकीकत के साथ बयान करेंगे और दलाइल के साथ बात करेंगे। दरख्वास्त है कि मुफ्ती साहब की बात को गौर से सुने और इसके मुताबिक अपने ईमान और यकीन को दुरुस्त डगर पर डालने की पूरी कोशिश करें। ऐसे न हो कि बेखबरी में हम अपना कोई नुकसान कर बैठें। तो चलो चलते हैं फिर मुफ्ती साहब की खिदमत में। इस हवाले से दो तीन चीज़ों की वजाहत उसूली तौर पर जहन में रखिए कि हजरत महदी के हवाले से कुल रवायात कोई 130 के करीब हैं, जिनमें से 30 रवायात ऐसी हैं जो सही या हसन दर्जे की, और अगर सही या हसन दर्जे से कम दर्जे की रवायत हो तो वो बहुत ज़ईफ हुआ करती है। अलबत्ता इस हवाले से कुछ रवायात जो सहाबा से मनकूल हैं, जिनको आसार सहाबा कहते हैं, वो की 10-15 वो हैं, वो भी सही है या हसन दर्जे की। बाकी तकरीबन 90 के करीब ज़ईफ या मनखड़त रवायतें, जिन्होंने सिर्फ वो ज़ईफ या मनखड़त रवायतें देखी और उनको पता चल गया कि ये ज़ईफ और मनखड़त रवायतें हैं, उन्होंने ये कह दिया कि हजरत महदी के बारे जितनी भी रवायतें हैं सारी मनखड़त, क्योंकि 80-90 के करीब तो वो भी हैं। अब जिसके सामने वही 80-90 रवायात आई और पता चला कि ये तो सारी मनखड़त है, उसका ये कहना ठीक है। लेकिन ये कहना कि सारी की सारी रवायतें मनगढ़ंत हैं और बहुत ज़ईफ हैं, ये बात तो ठीक नहीं। हजरत महदी का आना सही अहादीस से साबित है। हजरत महदी 7 या 9 साल हुक्मरान रहेंगे, खलीफा रहेंगे। इस बारे में मुहद्दिसीन ने जो वजाहत पेश की है वो ये है कि 7 साल तक तो हजरत महदी तने तनहा अकेले ही खलीफा होंगे, और फिर 2 साल उनके गुजरेंगे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उन्हीं की मौजूदगी में आसमान से नाजिल होंगे। दमिश्क के अंदर होंगे उस वक्त हजरत महदी, जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल होंगे। हजरत महदी ही की मौजूदगी में दज्जाल भी आएगा। उस वक्त हजरत महदी कुस्तुनतुनिया में होंगे, जिसको मौजूदा जो इस्तांबुल है, इस इलाके में होंगे। हजरत महदी का लश्कर सबसे बड़े हमायती उनके वो खुरासान के इलाके से आएंगे। यानी अगर हम इलाकाई तौर पर देखें कि कौन कौन से इलाके हजरत महदी के हमायती होंगे या किन इलाकों में हजरत महदी की मौजूदगी का अहादीस में तज़किरा मौजूद है, तो हजरत महदी की जाए पैदाइश यानी जहां पैदा होंगे वो मदीना मुनव्वरा है। मक्का के अंदर मस्जिद हराम में, मस्जिद हराम के अंदर मकाम इब्राहिम और हजर अस्वद के दरमियान उनके हाथ पे लोग बैत करेंगे, और इसमें शाम और इराक के अब्दाल शामिल होंगे। गोया कि हजरत महदी मदीना में, मक्का में तो यकीनन आएंगे, इस्तांबुल में भी जाएंगे, वहां उनको दज्जाल की खबर पता चलेगी। वो तहकीके हाल के लिए वहां से आएंगे तो पता चलेगा खबर झूठी है, लेकिन फिर हकीकतन दज्जाल आ जाएगा। दमिश्क में भी वो लाजमी होंगे जहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी नाजिल होंगे।
گویا یہ چار علاقے تو قطعی طور پر ان کے بارے پتہ ہے کہ حضرت مہدی ان علاقوں میں ہوں گے۔ پھر خراسان کے حوالے سے موجودہ افغانستان سارے کا سارا، کچھ تاجک بارڈر، کچھ ایرانی علاقہ اور کچھ ہمارا ٹرائبل ایریا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خراسان تھا۔ کچھ نے اور بھی وضاحتیں بیان کی ہیں۔ چنانچہ یہاں سے جو لشکر نکلے گا یہ حضرت مہدی کا حمایتی سب سے بڑا لشکر ہوگا۔ جیسے دجال کی حمایت کے لیے جو لشکر نکلے گا، سب سے پہلے اصفہان کے 70,000 یہودی وہ دجال کا ساتھ دیں گے، اور اصفہان ایران کا شہر ہے۔ گویا کہ اس علاقے میں یہودی مضبوط ہوں گے۔ اصفہان میں اس وقت بھی سب سے زیادہ مضبوط گروہ وہ یہودیوں کا ہے۔ تاہم حضرت مہدی کے زمانے میں انصاف اور امن چین ہوگا۔ جب وہ آئیں گے اس وقت قتل و غارت گری، گناہ، ظلم و ستم بہت زیادہ ہوگا۔ پھر جس طرح ان کے زمانے میں یا ان کے آنے سے پہلے ظلم و ستم، بے انصافی، قتل و غارت ہوگا، حضرت مہدی آنے کے بعد دنیا کو انصاف سے اسی طرح بھر دیں گے۔ مال و دولت کی اتنی کثرت ہوگی کہ ایک آدمی حضرت مہدی سے مال کا مطالبہ کرے گا کہ مجھے کچھ مال دیجیے، وہ مال اس طرح دیں گے گنے گے بھی نہیں۔ جو بندہ مانگے گا اس کو اتنا دیں گے کہ اس کو پھر شرم آ رہی ہوگی کہ اتنا تو میں نے لے لیا، اب اٹھاؤں کیسے؟ اتنا مال و دولت دیں گے۔ یعنی اتنا مال و دولت اس وقت دنیا میں ہوگا، ہر طرف امن و امان ہوگا، لیکن اس امن و امان سے پہلے خون ریز جنگیں ہوں گی۔ حضرت مہدی کی موجودگی میں بھی ان کا لشکر دجال کے حمایتیوں سے، دجال کی فوجوں سے ان کا لشکر لڑے گا، اور ایک جنگ ایسی بھی ہوگی وہاں حضرت مہدی کا جو لشکر ہوگا، حضرت مہدی کی فوجیں ہوں گی، ساری کی ساری اس علاقے میں شہید کر دی جائے گی۔ سارے ان کے سپاہی اس علاقے میں شہید کر دیے جائیں گے۔ دیگر علاقوں میں بھی ان کے لشکر ہوں گے، لیکن ایک خاص علاقے میں ان کے سارے حمایتی شہید کر دیے جائیں گے۔ ایسی خوفناک جنگیں ہوں گی۔ تو حضرت مہدی علیہ الرضوان کے حوالے سے ایک تو ان کی شکل و شباہت کا تذکرہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ شکل میں میرے مشابہ ہوں گے، اخلاق بھی ان کے میرے اخلاق جیسے ہوں گے۔ ان کی پیشانی کشادہ ہوگی، یعنی بڑے ماتھے والے ہوں گے، سر بھی قدرے بڑا ہوگا۔ جیسے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناک ذرا سی اٹھی ہوئی تھی، اچانک کوئی دیکھتا تو لگتا کہ شاید ناک تھوڑی سی بڑی ہے، لیکن وہ دلکشی میں ایسے ستواں ناک ہوگی اور تھوڑی پتلی ناک ہوگی۔ حضرت مہدی کے بارے یہ وضاحتیں موجود ہیں۔ ان کا نام چونکہ محمد ہوگا، اس لیے بیچ میں کچھ جو جھوٹے مہدی ہونے کے دعوے دار، ان کا تذکرہ بھی ہم کرتے چلیں گے، جن میں اس زمانے میں جو مر گیا اور اس کے ماننے والے موجود ہیں، مرزا قادیانی، مرزا کانا، اس نے بھی کہا تھا میں مہدی ہوں، حالانکہ اس کا نام تو محمد نہیں تھا، اور اصلی مہدی کے باپ کا نام عبداللہ ہوگا، اس کے باپ کا نام بھی غلام مرتضیٰ تھا۔ لہذا جھوٹا ہونے کی پہلی دلیل تو یہی ہے، اور دوسری دلیل حضرت مہدی تو انصاف سے بھر دیں گے اور امن سے دنیا کو بھر دیں گے، جبکہ اس کے بعد تو کوئی انصاف قائم نہیں ہوا، بلکہ اس کے بعد تو ظلم و ستم اور بھی بڑھ گیا، لہذا وہ جھوٹا ہے۔ اور بھی کئی روایتیں، خصوصاً قادیانیوں نے اس حوالے سے بہت ساری باتیں گھڑ رکھی، اس وجہ سے بھی اصلی مہدی کا پتہ ہونا ضروری ہے۔ مہدی کے جو جھوٹے دعوے قادیانی نے کیے تھے ان کا ابھی تک ہم تذکرہ کرتے جائیں گے انشاءاللہ۔ حضرت
مہدی کا اگر زمانہ قریب ہے تو اللہ ہمیں ان کے لشکر میں شامل فرمائے، اگر ابھی ان کے آنے میں دیر ہے تو جو لوگ ان کے لیے، ان کے لشکر کے لیے محنتیں کر رہے ہیں، اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے، آمین۔ درخواست ہے کہ ان باتوں کو اپنے دوست احباب عزیز و اقارب تک پہنچائیں، انہیں بھی حقیقت کی طرف آنے اور دوسروں کو لانے والا بنائیں۔ اللہ رب العزت ہمیں حق کو حق ہی دکھائے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، باطل کو سمجھنے اور اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔